कुल हिंद मरकजी जुलूस वापिस अहले हरम। इस साल शहर हैदराबाद का 37वां सालाना कुल हिंद मरकजी जुलूस वापिस अहले हरम 27 सफर का मुताबिक 25 सितंबर बरोज़ एक शंबा बवक्त 10 बजे सुबह चिल्ले मौला अली इंद्री पंच से या खुदपुरे से आगाज़ होगा। इस मंजिल में मजलूम मरसे खान हजरात के बाद मिंबर पर जनाब मीर हादी अली सदर नोए खान गुलशन हुसैनिया नवा पेश करेंगे हुज्जतुल इस्लाम मौलाना अंबार सैयद बाखर मिर्ज़ेक साहब खिताब फरमाएंगे। शहर मुबारक अंजुमन गुलशन हुसैनिया के हमरा बरामद होकर बामकान अली आगा करबलाई हुसैनी कोटी पहुँचे कर मंजी से अदा में तब्दील हो जाएगा, जिसमें आफ्ताबी अज़ा मौलाना सैयद हैदर जैदी साहब खुल्ला बयान फरमाएंगे। बादस अंजुमन गुलशन जाफरिया बॉम्बई महाराष्ट्र अंजुमन गुलाम अब्बास अकोला महाराष्ट्र ग्रोह मीरा शाह मछलीपट्टनम अंजुमन फैजुल इस्लाम बेंगलुरु कर्नाटक ग्रोह हजरत हुज्जत मछलीपट्टनम अंजुमन मातमदारान हुसैनी दरक्षावरम अंजुमन हुसैनी अली नकीब आलम अंजुमन मुर्तुजा वरंगल अंजुमन मातमदारान इमाम मजलूम बैगनपल्ली ग्रोह जाफरी रेजिडेंट 88 ग्रोह जाफरी आग अब्बासी अंजुमन परवान शफीर ग्रोह काजमी ग्रोह अबुलफत ग्रोह शहदा अबुलफत ग्रोह काजमी फरहान साहब ग्रोह शहदा हुसैन ग्रोह शहदा शफीर ग्रोह अजगर बशीर अंजुमन परवान शफीर अंजुमन हैदरिया अल हिंद अंजुमन मातमदारान शाह करबला अंजुमन अलमदार हुसैनी अंजुमन ओनो मोहम्मद अंजुमन हुसैनी इमाम बाड़ा रैन बाजार अंजुमन परवान हसनैन अंजुमन अलब्बास कायम साहब अंजुमन अजगरी अंजुमन शहदा अली अजगर अंजुमन परचम अब्बास दिल्ली अंजुमन शहीदान करबला ग्रोह महिबान हुसैन अंजुमन गुलशन हुसैनिया अंजुमन दस्त शौदा अंजुमन शहदाए करबला अंजुमन फिदाए हुसैन अंजुमन कारवान अज़ा अंजुमन वफादारान गाजी अब्बास अंजुमन सखाए हरम ग्रोह इमाम रज़ा अंजुमन गुलशन जहरा अंजुमन सदाए जहरा ग्रोह महिबान जहरा अंजुमन फिदाए अली अजहर हमराए मरकजी मजलिस अमान नगर भी तलाब पट्टे में मुनक़िद होगी। आशुर खान हजरत ख़ैम में मरकजी मजलिस में जुलूस तब्दील हो जाएगा और इस साल मौलाना हुज्जतुल इस्लाम मौलाना लुकमान साहब मौसवी साहब खुल्ला बयान फरमाएंगे। इस्तकबालिया के मुकाम पर मजलिस से खतीब हजरत मौलाना सैयद दिलदार हुसैन आबिदी साहब साल साल की तरह इस साल भी हज़ारों मातमदारों को मुखातिब फरमाएंगे। हैदराबाद के 29 अंजुमने हैं और मेहमान अंजुमने 9 हैं। तो क्या इसके लिए आपको पुलिस के इंतजाम की जरूरत पड़ेगी या नहीं? पुलिस के इंतजाम साल साल की तरह इस साल भी होंगे। रैन बाजार इमामबाड़ा पुलिस मौला के चिले से हुसैनी कोटी के रास्ते तक रहेगी, उसके बाद मगलपुरा पुलिस अली आगा साहब के मकान से तालाब कट्टे की रोड तक इंतज़ाम करेगी, उसके बाद जब सपना पान साहब के करीब जब जुलूस आ जाएगा वहाँ से आशुखान हजरत ख़ैम अमान नगर की तालाब कट्टे तक अब भवानी नगर पुलिस और उनके इंस्पेक्टर उस जुलूस की निगरानी और इंतजाम करेंगे। जुलूस की टाइमिंग क्या है? सुबह 10 बजे शुरू होगा और अलम मुबारक अली आगा साहब के मकान से 1 बजे बरामद होगा, जो जुलूस की शक्ल में आशुर खान हजरत ख़ैम अमान नगर भी तालाब कट्टे तक पहुँचेगा, जिसमें खम जनी और जंजीर जनी का भी मातम होगा। इख्तिताम कब तक होगा? ख़त्म कब होंगे? ख़त्म हाँ तकरीबन करीब करीब मगरिब तक होंगे। رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الله على اعدائهم اجمعين اما بعد ناظر محترم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بندہ علی مرزا امام علی محمد الكبادی صدر مجمع علماء الكبادی اب تمام شہریان حیدرآباد تمام اساتذہ تمام ماتمدار سے گزارش کرتے ہیں کہ شہر حیدرآباد کا ایک
سال جلوس اور بڑا قدیم جو شہر ہے رب کے سبقہ ہے 37واں سالانہ پرجن مرکزی جلوس واپسی ہے اللہ رب ان شاء اللہ میرے نگرانی مولانا سید دلدار حسن احمد صاحب اللہ بہرحال یہ 25 دسمبر اور 27 سفر مظفر ان شاء اللہ بروز ایک شمبہ صبح 10 بجے مولا کے چھلے سے اس کا آغاز ہوگا اور اس کا اختتام ان شاء اللہ حضرت آصف خان حضرت ابراہیم علیہ السلام پہنچے گا ان شاء اللہ. آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ تمام ان شاء اللہ اس جلوس میں شریک ہو کر صواب دارین اور دعائے حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا آپ جوش میں شامل حال ہوں ان شاء اللہ. آپ تمام سے گزارش کرتے ہیں کہ اس جلوس میں شریک ہو. ذرا کوئی جلائے مگر یہ دھیان رہے خدا نے لکھ دی ہے سب روشنی حسین کے نام. ناظرین کرام جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج ہم سب شہر حیدرآباد کے کل ہند مرکزی جلوس واپسی اہل حرم کے 37واں سالانہ مرکزی جلوس کے لیے ہم یہاں آپ سے اپیل کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں. پہلے تو میں یہ بتلا دوں میں میر ہادی علی صدر آل انڈیا شیعہ آرگنائزیشن سابق شیعہ رکن آندھرا پردیش اسٹیٹ بنگور آپ سے درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں آپ چاند رات کے جب سے محرم آزاداری مجلس ماتم کا سلسلہ مسلسل شب و روز کرتے ہوئے آج 40 کے بعد ہم یہاں 23 سفر کو آپ سے مخاطب ہیں اور ہم اپیل کرتے ہیں کہ 25 سپتمبر کو جو اتوار آ رہا ہے بروز یکشنبہ صبح 10 بجے سے چھلے مولا علی املی بند سے مجلس اعضاء کا آغاز ہوتا ہے. وہاں پر مجلس کے اختتام پر سیر مبارک برآمد ہو کر علی آغا کر بلائی کے مکان آتا ہے اور پھر یہاں پر استقبالیہ ڈائس بھوانی نگر پولیس اسٹیشن سے پہلے ہوتے ہوئے یہاں مرکزی مجلس میں تبدیل ہوتا ہے. جیسا کہ میرے سے پیش رو مولانا سید دلدار حسین حویلی صاحب نے جو بانی مرکزی جلوس ہیں جو تقریباً 37 سال سے یوں تو شہر حیدرآباد میں کئی مرکزی جلوس ہوتے ہیں یقیناً حیدرآباد آزاداری کے لیے ساری دنیا میں مشہور ہے اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں میں دیکھتے ہوئے آ رہا ہوں اور الحمدللہ یہ 37 سالوں میں ہر جلوس میں شرکت کی نواخانی کی اور اس جلوس کا مرکزی جلوس کا حصہ بنا رہا. میں یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ آپ کو یہ انفرادیت حاصل ہے کہ ہندوستان کے 7 کروڑ الحمدللہ جو شیعہ مسلمان اس وقت آباد ہیں اور وہاں سے نمائندگی کرنے کے لیے چاہے دلی سے ہو اتر پردیش سے ہو بہار سے ہو مدراس سے ہو آندھرا کے ساحلی مقامات کے ایسٹ ویسٹ گوداوری ہو مچھلی پٹنم ہو اور دیگر تمام شہروں سے یہاں پر ماتمدار آتے ہیں اور یقیناً ایک دیکھنے کا سما بندھا رہتا ہے کیونکہ یہاں حیدرآباد کے نوحے ماتم ایک الگ اسٹائل میں ہوتے ہیں اور جو دیگر اسٹیٹ سے آتے ہیں ان کا ماتم کا نذرانہ پیش کرنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے. چنانچہ کثیر تعداد میں لوگ ان کو یہاں پر دیکھنے ماتم میں شرکت کرنے ان کے نوحے سننے کو شرکت کرتے ہیں. میں اس بار تمام دیگر ہندوستان میں سارے جو شیعہ مسلمان آباد ہیں اور جو کاروباری اور مجالس کے سلسلے میں اس وقت شہر حیدرآباد میں بھی کافی تعداد میں موجود ہیں میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ اس کل ہند مرکزی جلوس میں شرکت فرما کر خوشنودی جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ علیہ حاصل کر. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.